حاضرین محفل، السلام علیکم ورحمۃ اللہ. اس سے پہلے کہ میں قرآت کروں، اپنے بارے میں بتا دوں کہ میں حافظ قرآن نہیں ہوں، اور جو بڑی صفات میرے بارے میں بتائی گئی ہیں نہ میں ان کا حامل ہوں. ایک چھوٹا سا سادہ سا معلم قرآن ہوں میں جامعۃ المنتظر میں. کسی نے اطلاع غلط دے دی ہے میرے بارے میں، ٹھیک ہے؟ کوئی غلط فہمی میں مبتلا نہ رہے میرے سلسلے سے، ٹھیک ہے؟ نعرہ صلوات پڑھ دوں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة على سرر موضونة
عليها متقابلين. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على I love you.